السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم صاحب الأصل الزمان علمان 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 يا إمام الإنس والجان أدر الله تعالى مخرجك سهر الله تعالى مخرجك وزهورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والدشمن پنجتن پاک کا تمام ماتم کرنے والوں کو صدوں سی سال سلامت رہے یا آمین. ان کے بازوؤں میں قوت حیدری عطا فرمائے یا آمین. یہ کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے یا آمین. نعرہ حیدری اعلان سماعت فرما لیں. انشاءاللہ 11 فروری کو سیٹرڈے کے دن 6 بجے اسی مقام پر جشن میلاد النبی اور میلاد امام جعفر صادق علیہ السلام آپ سب سے شرکت کی التماس.